बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडे आई एम गोइंग टू शेयर द टाइप्स ऑफ फिक्शन। टाइप्स ऑफ फिक्शन कौन कौन सी हैं? हिस्टोरिकल फिक्शन, रियलिस्टिक फिक्शन, साइंस फिक्शन, फैंटेसी, मिस्ट्री, एडवेंचर, फॉक टेल्स। तो चलते हैं फर्स्ट टाइप की तरफ, हिस्टोरिकल फिक्शन। स्टोरी दैट takes place in a historically accurate time and setting. The characters and some events are fictional. तो हिस्टोरिकल फिक्शन में जो स्टोरी होती है वो हिस्ट्री की बेस पर होती है, और उसमें जो करेक्टर्स होते हैं उनको भी इसी तरीके से शेप किया जाता है कि वो उनकी जो पर्सनैलिटी है वो हिस्टोरिकली सामने आए। फिर इसके अंदर जो वाक़यात होते हैं हिस्टोरिकल फिक्शन में वो रियल बेस्ड होते हैं, रियल बेस्ड लाइफ होते हैं। और टाइम और प्लेस का जो सिलेक्शन होता है हिस्टोरिकल फिक्शन में वो भी हिस्टोरिकली ही होता है। करेक्टर हिस्टोरिकल सेटिंग में रहते हुए हमें दिखाई देते हैं ऐसी स्टोरीज़ में, और जो है उस दौर की जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो उनको चेंज करना, उनको रिज़ॉल्व करना जानते हैं, इस काबिल भी होते हैं कि उन्हें किस तरीके से प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है और इन प्रॉब्लम्स के नताइज क्या होंगे वो ये सब जानते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ हिस्टोरिकली फ़िक्शन में जो प्लॉट होता है वो सस्पेंस उसमें बहुत ज़्यादा होता है, और जो करेक्टर होता है उसको ये भी सेंस होता है कि उसने किस तरीके से जिस चीज़ का उसे ख़तरा लग रहा है या वो जिस भी प्रॉब्लम में है उसे किस तरह से सॉल्व करना है, वो प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट जानता है। नेक्स्ट हमारे पास है रियलिस्टिक फ़िक्शन। रियलिस्टिक फ़िक्शन ऐसी स्टोरीज़ को कहते हैं जो रियल नज़र आती हैं, रियल लाइफ बेस्ड होती हैं, जिसमें कोई ऐसे फैंटेसी नहीं होती, मैजिकल एलिमेंट्स नहीं होते, कोई परियां और कोई जिन भूत या मनगढ़ंत ऐसी बातें उनमें नहीं होती, बल्कि ये ऐसी स्टोरी होती है जो इंसान की रियल लाइफ के साथ मैच हो रही होती है, और उसमें जो इवेंट्स होते हैं वो भी जो हमारा प्रेजेंट दौर चल रहा है उसी से रिलेटेड होते हैं, और आज के दौर की जो मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उन्हीं के बेस पर ही रियलिस्टिक फ़िक्शन को लिखा जाता है। और इसमें जो करेक्टर्स होते हैं उनके काम पर और उनके जो एक्ट होते हैं, उनकी जो बात होती है, उन पर बिलीव किया जा सकता है। यानी कि उसमें कोई परियों या जिन भूत या जादुई जादुई बात नहीं होती कि सपोज़ अगर किसी इंसान का एक्सीडेंट हो रहा है तो वो एक्सीडेंट होने के बाद, बहुत बुरी तरह एक्सीडेंट होने के बाद गाड़ी उस पर चल गई है और उसके पूरे जिस्म को उसने चकनाचूर कर दिया है, हड्डियों को तोड़ दिया है, और फिर भी वो फ़ौरन से एकदम ठीक होके चलना शुरू कर दे। तो ये एक इम्पॉसिबल बात है। तो इस तरह की बात रियलिस्टिक फ़िक्शन में नहीं होती। तो यहाँ पर इसकी डेफिनेशन है, अ स्टोरी दैट सीम्स रियल और कुड हैपन इन रियल लाइफ। It is set in present day, includes modern day problems and events. ओके, तो नेक्स्ट हमारे पास है साइंस फिक्शन। साइंस फिक्शन किस तरह की फिक्शन है? A story that is typically set in the future or on the planets, and it is based on the impact of actual, imagined or potential science. तो जो साइंस फिक्शन है इसमें जो स्टोरी होती है हमें उस स्टोरी में इस तरह से दिखाया जा रहा होता है कि आने वाले दौर में टेक्नोलॉजी इस तरह से काम करेगी, और उसके अंदर ज़रा इमेजिनरी भी होती है, तस्वुराती दुनिया होती है कि लोग हवाओं में उड़ रहे हैं, आप इस तरह से समझ लें। कुछ अरसे बाद जैसे लोग हवाओं में उड़ना शुरू कर देंगे, या फिर एलियंस का दौर, एलियंस का ज़मीन पर आना, ऐसी स्टोरीज़ भी हमने अपने सोशल मीडिया पर बहुत सारी देखी हैं। तो साइंस फिक्शन में ऐसे ही होता है कि रियल बेस्ड भी होती है स्टोरी कुछ हिस्सों में, और कुछ हिस्सों में इमेजिनेशन भी होती है ऐसी स्टोरी में, और वो फ्यूचर में होने वाले जो कि टेक्नोलॉजी बेस्ड काम हैं उनको सामने लेकर आ रही होती है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास फैंटेसी। फैंटेसी ऐसी स्टोरी को कहते हैं जो कि तस्वुराती होती है, यानी कि रियल में इसकी हैप्पीनेस हमें नहीं दिखती, यानी कि किसी जैसे कि परियों का मिलना या जिन भूत का देखना, उनके साथ बैठ के खाना खाना, तो या किसी भी चीज़ का मैजिकल वे में फ़ौरन से आप चुटकी बजाओ तो घर बन जाए, ऐसा कोई मैजिक रियल लाइफ में नहीं होता। फैंटेसी स्टोरीज़ ऐसी होती हैं कि सब कुछ तस्वुराती दुनिया में होता है और वो लगता ऐसे है कि जैसे वो असल में हो रहा है, लेकिन असल में उसका कोई एग्जिस्ट नहीं है, और इसके कैरेक्टर भी मैजिकल ही हो सकते हैं बहुत दफ़ा। मिस्ट्री। मिस्ट्री कैसी स्टोरीज होती हैं? अ स्टोरी दैट यूजुअली इन्वॉल्व सस्पेंस एंड सॉल्विंग ऑफ क्राइम। क्लूज आर टिपिकली गिवन थ्रू आउट द स्टोरी टू सॉल्व द मिस्ट्री एट द एंड ऑफ द बुक। मिस्ट्री स्टोरीज में सस्पेंस बहुत ज़्यादा होगा, और वो जो कि क्राइम्स हैं उनको सॉल्व करने वाली स्टोरी होती है।
اور اس کے اندر کلوز بھی ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ کچھ کلوز ملتے ہیں جس سے آپ پرابلم کو یا سچویشن کو سولو کر سکتے ہیں. اور اس کا جو سسپینس ہے وہ بک کے اینڈ تک رہتا ہے. جب آپ اسٹوری پڑھ رہے ہوتے ہیں اینڈ میں جا کے آپ کے سامنے بہت ساری چیزیں ریویل ہوتی ہیں. پھر ہم آ جاتے ہیں ایڈونچر. ایڈونچر اسٹوری کیسی ہوتی ہے؟ آ اسٹوری ویئر آ پروٹاگونسٹ اینڈ ادر میجر کریکٹرس آر پلیسڈ ان ڈینجرس سچویشن. دا کریکٹر مسٹ یوز دیئر وٹ اینڈ اسکلس ٹو ڈیفیٹ دا اینٹاگونسٹ. ایڈونچر اسٹوریز میں جو پروٹاگونسٹ یعنی کہ ہیرو وہ ہے وہ بہت ساری ڈینجرس سچویشن میں آتا ہے اور پھر ان کو سولو کرتا ہے اپنے اسکلس کے ساتھ، اپنی مہارتوں کے ساتھ، اپنے جو کہ کرتب اس کے پاس ہیں ان کے ساتھ، اپنی ذہانت کے ساتھ. اور اس میں وہ اینٹاگونسٹ یعنی کہ جو کہ شیطان ہے یا جو کہ ایسا کریکٹر ہے جو کہ برا کریکٹر ہے اس سے لڑتا ہے اور اس سے لڑ کے وہ کامیاب بھی ہوتا ہے اور جیتتا بھی ہے اور اس سے ہراتا بھی ہے. تو ایڈونچر اسٹوری میں موسٹلی پروٹاگونسٹ بہت سارے ایڈونچرس سے گزرتا ہے، ڈینجرس پلیس سے گزرتا ہے، ڈینجرس سچویشن سے گزرتا ہے اور انہیں سولو کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے. فوک ٹیلس کیسی ٹیلس ہوتی ہیں؟ فوک ٹیلس میں ہمارے پاس مزید کیٹیگریز آ گئی ہیں. فیبل یعنی کہ سبق آموز کہانیاں، پھر اسی طریقے سے فیری ٹیلس پریوں کی جنوں بوتوں کی کہانیاں. لیجنڈ کوئی بھی ایسا پرسنالٹی جو کہ اپنے آپ میں اس نے بہت بڑا کام کیا ہو اور اس پر کوئی سٹوری بنائی جائے اس کی لائف پر، اس کے کام پر. اسی طریقے سے ٹال ٹیلس بہت لمبی کہانیاں جو بہت زیادہ ایگزیجوریٹ ہوتی ہیں. میتھس یعنی کہ سسپینس سے بھری ہوئی کہانیاں. تو سب سے پہلے ہم جاتے ہیں فیبلس پہ. فیبلس کیسی اسٹوریز ہے؟ آ بریف اسٹوری دیٹ از مینٹ ٹو ٹیل a lesson or a moral. The character are usually animals with human characters. اچھا فیبل اسٹوریز میں بہت دفعہ ہمیں جو کریکٹرز مل رہے ہوتے ہیں وہ اینیملز ہوتے ہیں اور ان کے اندر انسانوں والی خصوصیات ہوتی ہیں، جیسے کہ کتے کا وفادار ہونا، شیر کا بہادر ہونا، لومڑی کا عقل مند ہونا. اور یہ جو کہانیاں ہیں ان سے ہمیں سبق ملتا ہے اور عقل ملتی ہے، سوچ ملتی ہے. اور اب ہم جاتے ہیں فیری ٹیلس. فیری ٹیلس آر اسٹوری دیٹ ہیز میجیکل ایلیمنٹس اینڈ دا کریکٹرس آر یوزلی فیریز، جینٹس، ایلفس اینڈ ادر میجیکل کریچرس. اچھا فیری ٹیلس جو ہے ایسی اسٹوری جو ہے میجیکل اسٹوریز ہوتی ہیں. آپ کو اس میں پریاں، جن، بھوت اور اس طرح کی چیزیں ملیں گی اور بہت سارے میجیکل ایلیمنٹس بھی آپ کو نظر آئیں گے کہ پری اپنی جادو کی چھڑی سے کچھ بھی آپ کو پرووائڈ کر دیتی ہے، کچھ بھی بنا لیتی ہے. الادین کا چراغ سے جن جب نکلتا ہے. آپ نے ایسی کہانیاں دیکھی سنی ہوں گی کہ جن آپ کی کوئی بھی خواہش جو آپ کرتے ہو وہ فوراً سے پوری کر دیتا ہے. میتھس کیسی اسٹوریز ہیں؟ آر اسٹوری دیٹ از آفن بیسڈ آن ہسٹوریکل ایونٹس دیٹ از مینٹ ٹو سرو ایز این ایکسپلینیشن فار سم phenomenon of nature or human behavior. Characters are usually God. اچھا جو ان کے میتھ اسٹوریز ہوتی ہیں ان میں بھی بڑا سسپینس ہوتا ہے اور یہ ہسٹوریکل بیسڈ ہوتی ہیں. ان کے ایونٹس ہسٹوریکل ہوتے ہیں یعنی کہ پرانے وقتوں میں جو واقعات ہوئے ہیں ان پر یہ اسٹوریز بنائی جاتی ہیں. ان کے اندر جو کہ دیوتا ہوتے ہیں ان کے پاس بڑی پاور ہوتی ہے. اس طرح کی اسٹوریز میں ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جو دیوتا ہے وہ بڑا پاورفل ہے اور وہ بہت سارے کاموں کو کر سکتا ہے اپنی پاور کے ذریعے. Legend, a story usually about a national or folk hero. This story takes place in a particular time and place and is partly true and partly fiction. The character traits of the hero are typically exaggerate. اچھا لیجنڈ کی جو اسٹوری ہیں وہ نیشنل یا فوک ہیرو کے اوپر بنائی جاتی ہیں، یعنی کہ کوئی بھی آپ کا کسی بھی نیشن کا کوئی قومی ہیرو ہو یا کوئی فوک ہیرو ہو، اس کی پرسنالٹی اس کے کریکٹر کے اوپر بنائی جاتی ہیں، اس کے کام کے اوپر بنائی جاتی ہیں. یہ اسٹوری ایک پرٹیکولر ٹائم اور پلیس کو لے کر بنائی جاتی ہیں اور اس میں کچھ باتیں ٹرو ہوتی ہیں اور کچھ باتیں فکشنل بھی ہوتی ہیں، یعنی کہ فکشنل بیس اسٹوری بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. اور اس کے کچھ ایکٹس جو کہ کریکٹر کی کام سے ایکٹ سے ریلیٹ کرتے ہیں ان کو ہم ٹرو کہہ رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو اسٹوری ہوتی ہے یہ تھوڑا ایگزیجوریٹ بھی ہوتی ہے، یعنی کہ اسے تھوڑا بڑا چڑھا کر بتایا اور دکھایا بھی جاتا ہے اس کے بہت سے کاموں کو، بہت سارے اس کے ایراز کو. نیکسٹ ہے ٹال ٹیلس. ٹال ٹیلس اسٹوری ایسی ہے ہومرس اسٹوری وتھ ایکسٹریم ایگزیجریشن. دا مین کریکٹر اور ہیرو یوزلی ڈز امپاسبل تھنگس ود ایز. اچھا ٹال ٹیلس جو ہے ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ
بہت ساری باتوں کو بہت بڑھا چڑھا کر دکھایا جاتا ہے، ایگزیجریٹ کیا جاتا ہے، مزاحیہ اسٹوریز بھی اس میں آ جاتی ہیں، اور اس میں جو کریکٹر ہے، جو پرسنل جو کہ ہیرو ہے، وہ بہت دفعہ ایسے کام بھی کر رہا ہوتا ہے جو امپاسبل ہوتے ہیں، جو ریئل میں کرنا ممکن نہیں ہوتا، لیکن وہ بہت ایزیلی ایسے کام کر لیتا ہے، جیسے کہ آپ کسی بھی ٹرک کو یا بس کو ایک ہاتھ سے اٹھا لیں، جو کہ امپاسبل بات ہے۔ تو آج کے اس لیسن میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ لیسن میں۔ آئی ہوپ آپ کو ٹائپس آف فکشن سمجھ آ گیا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی۔ ایٹ دی اینڈ آف دی ویڈیو آئی ہیو ٹو ریکویسٹ یو پلیز pray for my mother and all Muslim. May Allah grant them to the highest level of Jannah. Ameen summa ameen. And protect them from the hellfire. Is prayer recite through the Pak sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma arham ummata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana qulli wa li walidayya. Ameen summa ameen. Allah hafiz.